بھائی کی موت پر روتی بلکتی بہن پوجا. اکیس سال کے جیتیندر کو اسی میدان میں ہونے والے شادی کے ایک فنکشن میں مبینہ طور پر پیٹ پیٹ کر ادمرا کر دیا گیا تھا. لیکن مہمانوں کی بات پر یقین کریں تو انہوں نے جیتیندر کی پٹائی کے بارے میں سنا تو ہے لیکن دیکھا کچھ نہیں. یہ ہیں کالی داس جن کے بیٹے کی شادی میں جیتیندر آیا تھا, لیکن کالی داس کے مطابق ڈی جے کے تیز گانے کے شور میں انہیں بھی کچھ نہیں سنائی دیا. پریوار کا الزام ہے کہ جیتیندر کو پیٹنے کی وجہ یہ تھی کہ اس نے اعلیٰ ذات لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھایا تھا. شادی کی اگلی صبح ادھمری حالت میں جیتیندر گھر کے دروازے پر ملا. تھوڑا تھوڑا بولڈ کوشش تو کر رہا تھا کہ اس نے اس کے ساتھ ہوئی ایسی. نو دن بعد اس کی موت ہو گئی. پولیس نے اس معاملے میں پانچ افراد کو گرفتار کیا ہے. جو بھی بیچنا ہے, ابھیوگ ہے, ایف آئی آر ہے, اس میں ہی ایس سی ایس ٹی ایکٹ کے دائرہ لگے. وہی اپنے آپ میں یہ درشاتا ہے کہ کہیں نہ کہیں جاتی ریلیٹڈ بھی اس میں بھاونائیں ہیں, تبھی وہ ایس سی ایس ٹی ایکٹ کی دھارہ جڑتی ہے, کیونکہ وکٹم جو ہے ایسی جاتی سے ہیں اور ایکیوز جو ہے دوسری جاتی کے. جن کو گرفتار کیا گیا ہے ان کے خاندان والے اسے سازش قرار دے رہے ہیں. گھر میں واحد کمانے والے جیتیندر کے جانے کے بعد ماں, بیٹی اور چھوٹے بیٹے کے لیے اعلیٰ ذات کے غلبے والے سماج میں زندگی بسر کرنا آسان کام نہیں. دلاسہ دینے والوں میں شوٹر جسپال رانا کے والد اور آر ایس ایس سے منسلک ادارے کریڈا بھارتی کے نارائن سنگھ رانا بھی پہنچے, جنہوں نے جیتیندر کے گھر والوں کو مستقبل کی جانب دیکھنے کی صلاح دی. سماج میں ایسا نہیں, وہ تو گھٹنا گھٹ گئی چھوٹی سی اور اس کا بڑا ایشو ہو گیا. ساری چھوٹی سی گھٹنا لگتی ہے؟ نہیں دیکھیے, اب بڑی ہو گئی ہے. اس سمے چھوٹی سی گھٹنا لگتی ہے رانا صاحب, نہیں ہے یہ بہت بڑی گھٹنا ہے. ہم اس کے ابھی آپ نے بولا چھوٹی سی گھٹنا, ہم اس کی کریٹیسائز کرتے ہیں. اس سمے کے حساب سے چھوٹی سی گھٹنا تھی. لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ اس گھٹنا کے کئی چشمدید ہیں لیکن بات کرنے کو کوئی تیار نہیں. کارن ہے ان کا ڈر, ڈر کہ کہیں انہوں نے اس بارے میں بات کی تو کہیں ان کی سرکشا خطرے میں نہ پڑ جائے. یہ کیسا خوف ہے جس کی وجہ سے یہ خاموشی ہے؟ جو گاؤں ہے وہاں پر بہت انٹیریئر ہے, کوئی پولیس نہیں ہے, کوئی کسی طرح کا بچاؤ کا کوئی ذریعہ وہاں پر ہے نہیں. بھے کا ماحول بنایا جاتا ہے اور ایک پہلی گھٹنا نہیں ہے, بار بار ایسا کچھ نہ کچھ چھوٹی موٹی گھٹنا ہوتی ہے جس سے ان کے اندر پورا دبو بن رہتا ہے. کچھ دنوں بعد جیتیندر کی کہانی یہاں شاید ہی کسی کو یاد رہے, پر پوجا کے پاس بھائی کی ایک یہی چھوٹی سی دھندلی سی تصویر ہے. اس کا سامان جیسے یہ موٹر سائیکل ہی اس کی یادوں کو زندہ رکھے ہوئے ہے. ونیت کھرے, بی بی سی نیوز, بساڑ گاؤں, اتراکھنڈ.